لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. صحيح البخاري كتاب الحيض باب نمبر 21 باب النوم مع الحائض باب ہے حیض والی عورت کے ساتھ لیٹ جانا سو جانا. امام بخاری رحم اللہ اس باب میں یہ بات ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ قرآن کے اندر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 میں جب حیض کے متعلق سوال کیا گیا تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ فَاعْتَذِرُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حیض کے ایام میں عورتوں سے الگ رہو اور ان کے قریب مت جاؤ. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ کا کیا معنی ہے؟ قریب نہ جانے سے کیا مراد ہے؟ اس لفظ کے اندر ابہام ہے کہ قریب نہ جانے سے مراد مباشرت ہے یا ویسے ہی عورت کو ہاتھ لگانا اس کے ساتھ بیٹھنا اس کی بھی ممانعت ہے. امام بخاری رحم اللہ اس آیت کریمہ کی وضاحت کرنے کے لیے یہ باب قائم کیا اور حدیث لائے کہ ولا تقربوهن سے مراد مباشرت لیٹنا باقی پیار محبت کا کوئی طریقہ اپنانا اس کی ممانعت نہیں ہے. اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ احادیث کے بغیر قرآن کا سمجھنا یہ ممکن نہیں ہے. بہت سارے مقامات قرآن کے ایسے ہیں جس کی اندر وضاحت نہیں ہوتی اور احادیث کے اندر اس کی وضاحت ہے. تو جنہوں نے یہ اصول بنا رکھا ہے کہ قرآن ہی ہمارے لیے کافی اور وافی ہے احادیث کی ضرورت نہیں ہے تو وہ قرآن پر بھی عمل نہیں کر سکتے. اور اسی طرح امام بخاری رحم اللہ ایک اور روایت کا ضعف بھی ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ابو داؤد کے حدیث میں 271 میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں حیض کی حالت سے بستر سے چٹائی کی طرف اتر جاتی پھر پاک ہونے تک آپ کے قریب نہ آتی. امام بخاری رحم اللہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ابو داؤد کی یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف اور کمزور ہے اور یہ جو امام صاحب نے حدیث نمبر 322 درج کی ہے یہ صحیح روایت ہے. قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شیبان عن یحیی عن ابی سلمہ عن زینب ابنت ابی سلمہ حدثت ان ام سلمہ قالت حضت وانا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الخمیلت. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں حیض والی ہوگی اس حال میں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چادر میں تھی، چادر کے اندر آپ کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی، مجھے حیض کی کیفیت طاری ہوگی. فن سلال تو میں تیزی سے اٹھی فخرج تمنات میں اس چادر سے نکل گئی فاخذت ثياب حيضتي فلبستها میں نے اپنے حیض والے کپڑے جو الگ رکھے تھے وہ لیے اور ان کو پہنا. فقال لي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انفست آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا آپ کو نفاس، نفاس مراد حیض ہے، کیا آپ کو حیض آ گیا ہے؟ قلت نعم میں نے کہا جی ہاں. فدعانی آپ نے مجھے بلایا فادخلنی معه فی الخمیلہ اور مجھے چادر کے اندر اپنے ساتھ داخل کر لیا، چادر کے اندر شامل کر لیا. ثابت ہوا کہ حیض کی حالت میں عورت کا مرد اپنے خاوند کے ساتھ لیٹنا، بیٹھنا اور باقی تمام ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات قائم کرنا اس کا جواز ہے سوائے خاوند بیوی کے خاص وظیفہ کے، مباشرت والا طریقہ جائز نہیں، اس کے علاوہ باقی اٹھنے بیٹھنے لیٹنے میں کوئی حرج نہیں. قالت ات زینب، زینب بنت ابی سلمہ فرماتی ہیں وحدثتنی مجھے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بیان کیا کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یکبلہا وہو صائم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بوسہ دے دیا کرتے تھے روزے کی حالت میں. وکنت اغتسل انا والنبی صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد من الجنابہ میں
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غسل کر لیا کرتی تھی ایک ہی برتن میں، اور یہ غسل جنابت والا ہوتا تھا۔ اس حصے سے یہ وضاحت کرنا چاہتی امام صاحب کہ حیض کی حالت میں خاوند بیوی اپنے مباشرت کے علاوہ باقی تمام قسم کی منفعت اور فوائد ایک دوسرے سے حاصل کر سکتے ہیں۔ باب نمبر 22، باب من اتخذ ثياب الحيض سوا ثياب الطهر، باب ہے جو حیض والے کپڑے الگ رکھے طہر والے کپڑوں سے، کہ طہر والے کپڑے الگ ہوں، یعنی پاکیزگی، نماز، روزہ جن دنوں میں کرنا وہ الگ کپڑے ہوں، اور حیض کے ایام کے اندر اگر الگ سے کپڑے رکھ لیے جائیں تو یہ کوئی اسراف فضول خرچی میں نہیں آئے گا بلکہ یہ ایک ضرورت ہے۔ حدیث نمبر 323، قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن ابي سلمة عن زينب ابنت ابي سلمة عن ام سلمة قالت بين انا مع النبي صلى الله عليه وسلم، حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ایک دفعہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مزدجیتن فی خمیلتن چادر کے اندر آپ کے ساتھ لیٹی ہوئی تھی، حیض تو مجھے حیض کی کیفیت جاری ہوگی، فن سلڑ تو میں آہستہ سے نکل گئی، فن سلڑ تو جس کو ہم کہتے کھسک جانا یعنی چپکے سے نکل جانا، فاخذ تو ثیاب حیضتی تو میں نے اپنے حیض والے کپڑے لیے، فقال نفستے آپ نے فرمایا کیا آپ کو حیض آ گیا ہے، فقول تو نام میں نے کہا جی ہاں، فدعانی فاستجعت معه في الخميلة، آپ نے مجھے بلایا اور میں آپ کے ساتھ چادر کے اندر لیٹ گئی۔ اس جگہ امام صاحب فاخذت ثياب حيضتي کے لفظ سے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ حیض کے الگ سے کپڑے رکھے جا سکتے ہیں، اور ازواج مطہرات ایسا اضافی کپڑے رکھتی تھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ باقی رہی ایک روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ جس کے اندر ان کا یہ بیان ہے کہ ہمارے پاس ایک ہی لباس ہوتا تھا حیض کے ایام کے اندر بھی اور طہر کے ایام کے اندر بھی، اسی کو پہنا کرتی تھیں۔ وہ اس روایت کے متعارض نہیں ہے، وہ ابتدائی دور کی بات ہے جب بڑے تنگی ترشی کے ایام تھے تو اس وقت ایک ہی لباس ہوتا تھا، وہی طہر کے ایام کے اندر، وہی حیض کے ایام میں، البتہ حیض کے ایام میں کوئی اگر اس کو خون وغیرہ لگ جاتا تو اس کو دھو لیا جاتا، لیکن بعد کے جب فتوحات ہوگی ہیں اس میں خوشحالی آئی ہے تو اس وقت ضرورت کے مطابق ایک سے زیادہ لباس بھی بنا لیے گئے ہیں، تو یہ ایک سے زیادہ لباس بنا لینا لیکن ضرورت والے ہوں تو یہ کہ اسراف اور فضول خرچی نہیں ہے، البتہ بہت زیادہ ڈھیروں کپڑے بنا کر رکھ لینا جن کو بیچاروں کو سال ہا سال پہننے کی ان کی باری نہ آئے اور الماری کے زینت بنے رہیں اور ہر مہینے ایک دو نئے سوٹ ہی آتے رہیں تو یہ اسراف فضول خرچی ہے، البتہ اپنی ضرورت کے مطابق لباس رکھے جا سکتے ہیں۔ باب نمبر 23، باب و شہود الحائض العیدین و دعوت المسلمین و یا تزلن المصلی، باب ہے حیض والی عورتوں کا عیدین کی نماز میں حاضر ہونا و دعوت المسلمین اور مسلمانوں کی دعا میں شریک ہونا، البتہ و یا تزلن المصلی وہ نماز کی جگہ سے الگ رہیں گی۔ مصلی سے مراد عورتوں کی جو صف ہے، نماز کی جو ان کے صف ہے صف سے وہ الگ رہیں گی، باقی وہ عیدگاہ میں بھی جائیں، خطبہ بھی سنیں، دعا کے اندر بھی شریک ہوں، تو یہ تمام کام وہ حیض کی حالت میں کر سکتی ہیں، البتہ نماز انہوں نے ادا نہیں کرنی تو نماز کے وقت الگ رہیں۔ حدیث نمبر 324، قال حدثنا محمد، امام بخاری رحم اللہ کے شیخ استاد محمد، اس کی وضاحت نہیں ہے کہ محمد کون ہے، اکثر نسخوں کے اندر وضاحت نہیں، لیکن صحیح البخاری کا جو ابو ذر کا نسخہ ہے اس کے اندر وضاحت ہے کہ محمد بن سلام ہیں، البتہ کریمہ کا جو نسخہ ہے اس کے اندر لفظ ایسے کہ محمد ہوا بن سلام، یعنی یہ کہ نیچے راوی کی وضاحت ہے ہوا ابن سلام کہنے کی، بہرحال یہ محمد بن سلام ہیں۔ قال اخبرنا عبد الوہاب عن ایوب عن حفصہ، حفصہ سے مراد حفصہ بنت سیرین، محمد بن سیرین کی بیٹی ہے، قال کنا نمنع اباتے کا نام، وہ فرماتی ہیں
کہ ہم پہلے روکا کرتی تھی اپنی جوان بچیوں کو ان یخرجنا فی العیدین کو عیدین کی نماز کے لیے نکلے، ہم یہ سمجھتی تھی کہ جوان کنواری لڑکیوں کو عیدگاہ کے اندر نہیں جانا چاہیے تو ہم ان کو روک دیا کرتی تھیں۔ فقادمت امراۃن ایک عورت آئی، فنازلت کسرہ بنی خلف اور بنو خلف کا جو مکان تھا وہاں وہ اتری، ان کی حویلی میں ان کے مکان میں وہ اتری، یعنی وہاں اس نے قیام کیا۔ فحدثت عن اختہا اس عورت نے اپنی بہن سے یہ روایت ہمیں بنا بیان کی، اور اس کی بہن جو ہے اس کا جو خاوند یعنی اس کا بہنوئی جو ہے وہ کان زوج و اختہا غذا مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اشارتا، اس کی بہن جس نے روایت بیان کی تھی اس کا خاوند اس کا تعارف کرواتی ہیں کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 12 غزوات کے اندر شرکت کی تھی، آپ کے ساتھ غزوات میں جاتے اور 12 غزوات کے اندر شرکت کی تھی، گویا کہ ان کا نبی کے ساتھ قرب تھا۔ تو جب خاوند 12 غزوات میں شریک ہوئے تھے تو ان کی جو بیوی ہے وکانت اختی معوفی ستن، اور میری بہن وہ بھی ان کے ساتھ 6 غزوات میں، یعنی اپنے خاوند کے ساتھ 6 غزوات کے اندر انہوں نے بھی شرکت کی ہے۔ یہ اپنے بہنوئی اور بہن کا غزوات میں شرکت بیان کرنے کا مقصد کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا قرب، ان کا تعلق، ان کے ساتھ مصاحبت، آپ کے اسفار کے اندر شرکت، یہ ان کی کافی تھی، اور اس لیے آپ سے احادیث سننے کا موقع ان کو بہت زیادہ ملا ہے۔ قالت کنہ نداول کلمہ، وہ فرماتی ہیں کہ ہم علاج معالجہ کیا کرتی تھیں زخمیوں کا۔ اب ذہن کے اندر یہ بات آتی تھی کہ مرد تو جہاد کے اندر قتال کرے گا، مقابلہ کرے گا، عورتیں کس لیے ساتھ ہوتی تھیں؟ اس کی علت بیان کی کہ عورتیں جو ہے علاج معالجہ کے لیے، مرم پٹی کے لیے ساتھ ہوتی تھیں۔ کنہ نداول کلمہ، ہم زخموں کا علاج معالجہ کرتی تھیں، و نقوم علی المرضی، اور نگہ داشت کرتی تھی مریضوں کی، مریضوں کو کھانا پانی اور اس طرح کی دیگر ضروریات ان کو پہنچانے کا کام کرتی تھی۔ فسالت اختی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو سوال کیا تھا میری بہن نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، سوال یہ تھا اعلی احدانا باسم، کیا ہم میں سے کسی ایک پر یہ حرج ہے؟ اذا لم یکن لہا جلباب، جب اس کے پاس بڑی چادر نہ ہو، اللہ تخرجا، کہ وہ عیدین کی نماز کے لیے نہ نکلے۔ سوال یہ تھا کہ عیدین کی نماز کے لیے جو آپ نے تاکید فرمائی ہے کہ عورتیں جائیں، تو اگر کسی عورت کے پاس بڑی چادر جس کے ساتھ پورا جسم کو ڈھانپا جائے وہ نہ ہو تو پھر وہ کیا کرے؟ اگر وہ نہ عید کی نماز کے لیے جائے تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ کالا، تو آپ نے فرمایا لتلبسها صاحبتها من جلبابها، چاہیے کہ پہنا دے اس کو اس کی کوئی سہیلی اپنی چادر، وہ اپنی کی ہمسائی عورت سے، کسی سہیلی سے عارضی طور پر چادر لے کر وہ نماز کے لیے جائے۔ ولتشهد الخیر و دعوت المسلمین، اس کو چاہیے کہ خیر کے کام میں حاضر ہو اور مسلمان کی دعا میں شریک ہو۔ خیر سے مراد یہاں جو واعظ ہے، خطبہ ہے، اس کے اندر، اور اس کے بعد جو مسلمان دعا کریں گے اس میں شریک ہو۔ فلما قادمت ام عطیہ، اب یہ اور اس عورت نے اپنی بہن سے یہ روایت بیان کی تھی، اور بہن اس کی ام عطیہ رضی اللہ عنہا ہے، وہ اس وقت موجود نہ تھی۔ پھر کچھ دیر بعد ام عطیہ خود ہی آ گئی، جن کے حوالے سے وہ روایت بیان کر رہی تھی۔ فلما قادمت ام عطیہ، جب ام عطیہ آئیں، سألتها، تو میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کی بہن نے آپ کے حوالے سے یہ حدیث سنائی ہے تو کیا اسی طرح ہی ہے؟ اسمیتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے؟ قالت بأبی نعم، وہ کہنے لگی میرے ماں باپ قربان ہاں کہ واقعی سنی ہے۔ وکانت لا تذکرہ الا قالت بأبی، ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ تقیہ کلام تھا، جب بھی نبی کا تذکرہ ہوتا تو ساتھ یہ علاوہ لفظ کہا کرتے تھے کہ بأبی، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے۔ تو جب بھی نبی کا تذکرہ کرتی، نبی سے کوئی روایت بیان کرتی، تو ان کا یہ تقیہ کلام تھا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان۔ سمیت ہو یقول، میں نے آپ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ یخرج العواتق، جوان لڑکیاں بھی نکلیں
وہ ذوات الخدور اور پردہ نشین وہ بھی نکلیں، والحیض اور حیض والی عورتیں وہ بھی عیدین کے لیے نکلیں، ولیشہدن الخیر و دعوت المؤمنین وہ خیر کو حاضر ہوں اور مسلمانوں کی دعا کو حاضر ہوں، و یعتدل الحیض المصلی البتہ حیض والی عورتیں وہ مصلی سے الگ رہیں، مصلی سے مراد کہ نماز کے وقت صفوں نماز کی صفوں سے الگ رہیں کیونکہ انہوں نے نماز ادا نہیں کرنی اس لیے وہ صفوں سے الگ رہیں، مصلی کا معنی عیدگاہ کرنا یہ درست نہیں ہے، اگرچہ مصلی عیدگاہ پر بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے لیکن اس جگہ عیدگاہ درست نہیں ہے، کیوں کہ جب گھروں سے آگئی ہیں تب عیدگاہ سے بھی الگ رکھا جائے تو ٹھہریں گی کہاں، گھروں سے باہر نکل آئی ہیں اور عیدگاہ سے بھی ان کو روک دیا جائے تو پھر کیا وہ بازار میں گھومنا شروع کر دیں، تو اس لیے اس سے مراد یہ ہے کہ وہ جب جماعت کھڑی ہو تو صفوں کے اندر وہ نہ بیٹھیں الگ ہو کر ایک سائڈ پر ہو جائیں، قالت حفصہ حضرت حفصہ فرماتی ہیں فقول تو آل حیض، میں نے سوال کیا کہ حیض والیاں بھی، کہ حیض والی جو ہیں ان کو بھی عیدگاہ کے اندر لے جایا جائے، فقالت علیہ ستہ شاہ تو عرفہ، انہوں نے کہا کہ یہ تعجب والی کون سی بات ہے، کیا عورت عرفہ کے میدان میں حاضر نہیں ہوتی، وقضا وقضا اس طرح فلاں فلاں مزدلفہ منا اس کے اندر حاضر نہیں ہوتی، مطلب یہ تھا کہ عیدگاہ عیدگاہ جو مسجد تو نہیں ہوتی، مسجد سے الگ عیدگاہ ہے، تو انہوں نے تعجب کیا کہ عورت حیض کی حالت میں عیدگاہ جائے گی، تو انہوں نے کہا اس کے اندر کون سی چیز مانی ہے، کیا حج کے ایام کے اندر جو عورت حج کے لیے گئی ہے تو حیض کی حالت میں وہ عرفات میں جائے گی، منا میں جائے گی، مزدلفہ میں جائے گی، یہ سارے کام اگر وہ یہ کر سکتی ہے تو عید کی نماز کے لیے عیدگاہ میں جانا کون سا اس کے لیے مشکل اور بعید بات ہے، تو بہرحال جائے گی، حیض کے حالت میں خطبہ بھی جو ہے سنا جا سکتا ہے، دعا دعا خود بھی کی جا سکتی ہے، دعا کے شرکت بھی کی جا سکتی ہے، اور تکبیرات جو عید کے لیے ہوتی ہیں عورت وہ بھی کہہ سکتی ہے، تو باقی نماز کی ممانعت ہے وہ نماز ادا نہ کرے، یہ روایت امام بخاری رحم اللہ اس کے علاوہ چھ مرتبہ اور بھی مختلف جگہ پر لائے ہیں، اور ایک مرتبہ یہ یعنی یہ سات مرتبہ صحیح البخاری کے اندر لائے ہیں، بعض لوگوں نے عورتوں کے لیے کہ عورتیں عیدگاہ میں جا سکتی یا نہیں، ویسے تفصیلی یہ بات تو عیدین صلات عیدین کے اندر ہی آئے گی، تو مختصر یہ کہ بعض لوگوں نے حالات کی خرابی کا بہانہ بنا کر یہ کہہ دیا کہ عورتیں مسجد کے اندر اور عیدگاہ میں نہ جائیں، مسجد میں جیسے جمعے کے لیے جاتی ہیں، تراوی میں جاتی ہیں اور اس طرح کے اور اعتکاف کے لیے ہے، تو اسی طرح عیدگاہ کے اندر نماز کے لیے بھی نہ جائیں، مرد عیدگاہ میں جائیں اور عورتیں مسجد کے اندر پڑھیں، حالانکہ عورتوں کا مسجد کے اندر عید کی نماز پڑھنے کا کوئی جواز نہیں ہے، ہاں شرعی عذر ہے، کوئی بارش وغیرہ ہے، کوئی اور ایسا ہی ہے تو پھر تو مسجد کے اندر ہو سکتی ہے، لیکن مرد باہر جائیں اور عورتوں کے لیے مسجد کے اندر انتظام اور وہاں عورتیں اس کی عید کی نماز پڑھانے کے اہتمام کریں تو یہ شرعی طور پر ثابت نہیں ہے، جیسے مرد باہر جاتی ہیں اسی طرح عورتیں بھی باہر جائیں، تو باقی حالات کا بہانہ بنانا کہ حالات نہیں ہے حالات خراب ہیں، تو کیا عید کی نماز کے لیے حالات خراب ہوتے ہیں، باقی بازار جاری ہیں، سکول جاری ہیں، کالج جاری ہیں، ہسپتال جاتی ہیں، دفاتر میں جاتی ہیں، تو اس وقت حالات درست ہوتے ہیں اور نماز کے لیے مسجد میں آئیں یا عید کی نماز کے لیے عیدگاہ میں جائیں تو پھر حالات کا بہانہ ہو جاتا ہے، تو یہ ہمارے لیے ہماری ایک عجیب منطق ہے، شادیوں کے اندر دیکھتے ہیں کہ مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں، ایک دوسرے کے اندر گھسے پھرتے ہیں، سفروں کے اندر بس کے اندر مرد بھی ہیں عورتیں بھی ایک دوسرے کے اندر دھکم پیل ہو رہی ہے، اس وقت تو ان چیزوں کا خیال نہیں ہے، تو جب بڑے مہذب طریقے سے الگ عورتوں کا مسجد کے اندر عیدگاہ میں اہتمام کیا ہو تو اس وقت یہ عذر بن جاتا ہے کہ وہاں اختلاط ہوگا، آتے جاتے وقت خلا اختلاط ہوگا، تو کیا ایسا جو کہنے والے کیا ان کی عورتیں کبھی رش میں نہیں گئی، شادی میں، غمی میں، کسی اور بازار میں، کسی ہسپتال میں، ایسی جگہ پر رش کے اندر کبھی نہیں گئی، تو اس لیے شرعی احکام اور مسائل کو اس طرح اپنی عقل اور قیاس سے رد کرنا یہ درست نہیں ہے، اور عین ممکن ہے کہ اگر ہم عورتوں کو مسنون طریقے کے مطابق ان کو مسجد میں
عیدگاہ میں جانے کی اجازت دیں تو وہاں جا کر احکام سنیں، مسائل سنیں، عین ممکن ہے کہ وہ بازار میں ایسے آوارہ جانے سے اور اسی طرح دیگر پارکوں کے اندر گھومنے کی وجہ سے وہ باز آ جائیں جب ان کو شرعی مسئلہ پتہ چلے۔ تو جب ہم نے ان کو ایسے مقامات سے ویسے روک دیا کہ دین کی بات ان کو پتہ ہی نہ چلے، دینی احکام سے ان کو سوجھ بوجھ ہی نہ آئے، تو انہوں نے پھر اپنے مرضی کے مطابق اور اپنے جو معاشرتی حالات ہیں ان کے مطابق کرنا ہی ہوتا ہے۔ تو بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ عورتیں حیض کی حالت میں بھی وہ عیدگاہ میں جا سکتی ہیں، صرف جا سکتے نہیں بلکہ وہ جائیں، خطبہ کو سنیں، دعا میں شریک ہوں، البتہ نماز کے وقت وہ الگ ہو جائیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔